एग्जाम्पल एक जरा कोई दिया हो। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल अमीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन अम्मा बाद। आज हम गर्दान के बाद सेहत की पहचान और मानी के बाद इसका वज़न देखेंगे। दुनिया में कोई भी चीज़ है उसके लिए तराजू होता है, तौलने के लिए तराजू। ऐसे ही जो गर्दान होते हैं इसके भी तराजू हैं। पहले माजी के 3 तराजू आते हैं। 3 तराजू क्या हैं आप पढ़ें, पहले सबक पढ़ें। साजिद पढ़ो छठा सबक। छठा सबक माजी में तीनों हरकतें जेर ज़बर जेर और पेश आ सकती है, इसलिए माजी के 3 वज़न है तेज, फ़ाइला और फ़ऊला, जैसे नसरा, समिया और करूमा। ऐन पर ज़बर की गर्दान आपने याद करिए। अब ज़ेर और पेश की गर्दानें भी याद करें। अब ये बता रहे हैं कि जो गर्दान है, गर्दान के 3 तराजू हैं। पहले माजी में 3 वज़न इसके आएंगे, या तो ऐन कलमा को फतहा होगा, या ऐन कलमा को कसरा होगा, या ऐन कलमा को दम्मा होगा। अगर ऐन कलमा को फतहा तो क्या कहेंगे? ऐन मफ्तूहुल ऐन, मफ्तूहुल ऐन, इसको क्या कहेंगे? मफ्तूहुल ऐन। मफ्तूहुल ऐन, इसका नाम क्या होगा? मफ्तूहुल ऐन। इसका जो ऐन है ये क्या है? पता। मफ्तू मतलब जिसको पता जाएगा। शुरू में बात आ गई। मफ्तूहुल ऐन यानी ऐन कलमा को फतहा, यही तब्दीली होगी। फा और लाम कलमे में कोई तब्दीली नहीं, ऐन कलमे में ही, बीच वाले कलमे में ही तब्दीली होगी। तो या तो इसका माजी जो है मफ्तूहुल ऐन होगा, या क्या होगा? मकसूर। हाँ, मकसूरुल ऐन। मकसूर मानो बता रहा हूँ, मकसूरुल ऐन। आप लोग समझ रहे हो मकसूर का मतलब? हाँ, क्योंकि शुरू में बता दिया। मकसूर का मतलब जिसको कसरा हो, जिसके ऐन को कसरा हो। ठीक है, ऐन को कसरा हो। ठीक है, तो ये मफ्तूह मतलब फतहा, ऐन को फतहा है। मकसूरुल ऐन, ऐन को कसरा। फा और लाम में कोई चेंजिंग नहीं, कोई तब्दीली नहीं। फ़अला फ़अला। ठीक है। तीसरा मज़मूमुल मज़मूमुल ऐन, क्या होगा? मज़मूमुल ऐन। आ रहा है शुरू में, ये ग्रामर आपने पढ़ा था कायदा। अब इसका यूज़ यहाँ होता है। अगर शुरू में आपने इसको नहीं समझा होता अभी तो दिक्कत होती है, इसलिए शुरू में ही ये बता दें। मज़मूम मतलब पेश, जिसको ज़म्मा दिया गया हो, जिसको पेश दिया गया हो। ठीक है, तो ऐन कलमा को यहाँ मज़मूम है। तो 3 वज़न हो गए, या तो ऐन मफ्तूह होगा, या तो ऐन मकसूर होगा, या तो ऐन मज़मूम होगा। तीनों हालतें होंगी इसकी। तो अगर फतहा है तो इसको मफ्तूहुल ऐन, और अगर कसरा है तो मकसूरुल ऐन, और दम्मा है तो मज़मूमुल ऐन। इसका ये 3 नाम होगा। ठीक है, तो यही तीनों वज़न मादी में आते हैं। तो इन्हीं तीनों वज़न से अलग अलग गर्दानें होंगी। अभी तक आपने इसकी पूरी गर्दान कर ली है, इसके वज़न पे आपने गर्दान की। कल जो मैंने आपको दरबा का दिया था या नसरा का है, ये वज़न फ़अला के ही वज़न पे इसकी पूरी गर्दान है। ठीक है, लेकिन अगर मैं आपको बहुत समया की गर्दान लिखो तो ये वज़न नहीं होगा। अब वज़न ये चलेगा, देर चलेगा। बस जहाँ ऐन पे आप ज़बर देते थे वहीं आपको ज़ेर देते। जहाँ ऐन को आप यहाँ ज़ेर दे रहे हैं तो मज़मूमुल ऐन में क्या होगा? पेश। जैसे अब फ़अला की गर्दान करेंगे तो कैसे करेंगे? फ़इला फ़इला फ़इलू फ़इलू हो रहा है सब में। उसके बाद फ़इलता फ़इलता फ़इलना फ़इलता फ़इलतुमा फ़इलती फ़इलतु वही माने में चेंजिंग नहीं है।
माने में चेंजिंग नहीं, माना सेम होगा, ठीक है। मादी मुस्बत की बात चल रही है, माने में कोई चेंजिंग नहीं है, बस वजन में चेंजिंग है कि कभी इसका वजन ऐन कलमा को फतह होगा, कभी कसरा वाला होगा ऐन को, तो ऐन का कसरा होगा तो इसकी गर्दान इस पैटर्न पे चलेगी, और कभी दम्मा होगा। जैसे कर्मा की अब गर्दान करेंगे तो कैसे करेंगे? फउला फउला फाउला फाउला फउलू फाउलू, उसके बाद फउलू फाउलत, फउलता उसके बाद फाउलता फाउलता, फाउलता फाउलना, ठीक है। उसके बाद फाउलना फाउलता, फाउलता फाउलतुमा, फाउलतुमा फाउलतुम, फाउलती, फाउलती फाउलतुमा, फाउलना फाउलतु, फाउलना। ठीक है, बिल्कुल इजी हो रहा मामला। यानी फेले माजी के कोई भी लफ्ज आएंगे तो इन्हीं तीनों पर होंगे, इन्हीं तीनों पर होंगे। अब कुरान शरीफ उठा के लाओ, वहां से कुरान शरीफ लाओ, कुरान शरीफ से आपको समझाते हैं ताकि क्लियर हो जाए। ये नसरा, जी ये क्या है? नसरा समिया करूँ। हाँ, ये इसी का पैटर्न बना रहे ना, यानी फाला तो ये तराजू हो गया। अब इस तराजू पे तौलने के लिए हम 3 अलग अलग वर्ड चुने हैं। अच्छा, भाई फाला तो हमने, फाला तो एक तराजू बना, उसके जैसे ये अब इसका मैप जो बनेगा ये माजी है। अब माजी के 3 तराजू हम निकालते हैं, ठीक है। एक तराजू ये, एक तराजू ये, एक तराजू, 3 तराजू, ठीक है। आप अपने पास ही रखो, अभी मैं पढ़ाऊंगा तो उसमें से तलाश करेंगे। अब देखो, एक तराजू हमने बनाया फा एंड ला, इसका नाम हमने, इस तराजू का नाम क्या रख दिया? मफ्तूहुल मफ्तूहुल ऐन। ये तराजू हो गया। अब इसकी मिसाल क्या होगी? इस तराजू की मिसाल हम देंगे कि भाई इसकी मिसाल क्या है। ये तो तराजू है, इस पे तौलने के लिए हमें ज़रबा का लफ्ज़ मिला। क्या मिला? ज़रबा का लफ्ज़, नसरा का लफ्ज़। ये तराजू है, ये तराजू है, इसकी मिसाल ये है, ठीक है। मफ्तूहुल है, एक तराजू ये हो गया माजी का, एक तराजू हो गया फइला फइला। इस तराजू का नाम क्या हो गया? मकसूरुल ऐन, मकसूरुल ऐन मकसूरुल ऐन ऐन, ठीक है। अब इसकी एक मिसाल हम ले लें तो क्या मिसाल होगी? समेआ, समेआ, बिल्कुल। जो हर वजन पर वजन होगा, यहाँ फा है तो इसके मुकाबले में सीन है, यहाँ ऐन है तो इसके मुकाबले में मीम है, यहाँ लाम है इसके मुकाबले में ऐन है। अब यहाँ फा पर जबर तो सीन पर जबर, फा पर कसरा तो मीम पर कसरा, लाम पर जबर तो यहाँ ऐन पर जबर। तराजू का मतलब बिल्कुल तौलना, हूँ बहु तौलना, फर्क नहीं आएगा। अगर फर्क आ गया तो तराजू बराबर कहाँ होगा? मामला बिगड़ जाएगा ना। तो इसको तराजू कहते हैं। एक, हाँ जी, एक क्या होगा? फउला ये क्या होगा? मज़मूमुल ऐन मज़मूमुल ऐन। इस तराजू का नाम होगा मज़मूमुल ऐन। अब इसकी मिसाल क्या होगी? जैसे करो, करो मा, ठीक है। समझ में आ रही बात? अगर आप इस तरह नहीं समझ रहे हैं तो एक आसान सी मिसाल लीजिए, फा ऐन ला, ठीक है। ये तराजू है, इस पर हमें एक चीज को तौलना है, तो इसको हमने तौला। जैसे मिसाल के तौर पर हम इसको समया को तौल रहे हैं, स में आ, तराजू सही हो रहा है? नहीं, गड़बड़ हो रहा है, गलत गलत जबर जबर बराबर नहीं तौल रहा है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जबर है तो यहाँ बराबर में जबर ही आना चाहिए, तराजू गलत हो गया। तो अब यहाँ हम उठा करके मीम पे जबर नहीं रख सकते हैं, क्योंकि अरब में जो इस्तेमाल है वो मीम को कसरा ही है। तो अब हम यहाँ चेंजिंग नहीं कर सकते, यहाँ चेंजिंग करेंगे, इस तराजू पे चेंजिंग करेंगे। कहाँ करेंगे? है ना, जो मिसाल है उसमें चेंजिंग नहीं हो सकती है, जो तराजू है उसको आप सही करेंगे। ये तो जो है वो तो रहेगा ही रहेगा, ये तराजू है, आपको इसको सही करना है, इसमें गड़बड़ी आप कर सकते हैं। मतलब अपने बाट ये है। हाँ ठीक है, इस बाटके में आपकी गड़बड़ी है, ये तो बिल्कुल सही रहेगा, ये तो चीज है, आपको तौलना है, ये आप वो चीज को रखेंगे। अब यहाँ आपने सही रखा है तो चीज सही रहेगा, और आपने यहाँ सही में रखा है तो चीज सही नहीं आएगी। तो ये जी एक सवाल था, जैसे फाला उसने किया, ठीक है। अब ये जो दो आपने फाइला और फाउला, ये इस्तेमाल कब करने हैं? जैसे ये अभी तराजू बना रहे हैं, आप इसकी पूरी गर्दान मैंने बताई ही कल, 14 गर्दानें हैं। अभी आप क्योंकि कल थे नहीं, आज नए आए हैं, इसलिए कंफ्यूज हो रहे हैं। जी जी, अब जाहिर सी बात है, हमारे साथी पूरे ये थे सारे मौजूद स्टूडेंट, इसलिए इनके समझ में सारी बात आ रही है। ये सिर्फ एक तराजू है कि फेरे माजी का कोई भी बहस आएगा
تو یا تو عین کے فتح کے ساتھ یا تو عین کے کسرہ کے ساتھ یا عین کے ضمہ کے ساتھ. ضمہ کے ساتھ. یہ کبھی نہیں ہو سکتا ہے کہ کوئی ایسا آئے جو جزم کے ساتھ بھی ہو, عین پہ ایسے جزم آ جائے, فعل ماضی آ جائے, یہ ہو ہی نہیں سکتا, اور فعل ماضی ہو ہی نہیں سکتا. فعل ماضی کی پہچان یہی ہوگی کہ 3 ہی ترازو اس کے بنیں گے. ٹھیک ہے, اب قرآن کھولو, آپ قرآن کھولو, کہیں سے قرآن پڑھنا شروع کرو, قرآن پڑھو. ٹھیک ہے, ہاں ٹھیک ہے, اور آگے فعل ماضی آنا چاہیے نا, آگے بڑھو آگے بڑھو, اور 1-2 پیج کھولو. جیسے آیا ہاں پڑھو پڑھو یہاں سے پڑھو. یہاں سے یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم. یا دیکھو اذکروا, اب اس کا فعل ماضی ہم بنائیں گے اذکروا کا, تو یہ تو ہوتا ہے ذکر, کیا ہو گیا ذکر. یہ فعل ماضی اس کا بنے گا, وہ تو آپ دوسری جگہ جا رہے ہو. ٹھیک ہے, پہلے امر میں وہ چلے گئے, لیکن ہم فعل ماضی اس کا جب بنائیں گے تو کیا بنے گا ذکر. اب یہ فعل ماضی ذکر ہے. اب 3 ترازو ہمارے پاس ہے, ان تینوں ترازو میں سے تولو, کس ترازو پہ جائے گا, فرسٹ پہ جائے گا, بالکل فرسٹ پہ جائے گا. دیکھ رہے ہیں, اور پڑھیں قرآن کیا ہے, اور آگے پیج کھولیں, 2-4-6 پیج آگے کھول دیں. ٹھیک ہے, ہاں پڑھیں. وَإِذَا تَعَلَّقْتُمُ النِّسَاءِ فَبَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ فَلَا تَعْزُلُوهُنَّ أَن يَنكِحْنَ أَزْوَاجَهُنَّ إِذَا تَرَضُوا بَيْنَهُم. اب دیکھو ترازو, دیکھو ترازو ہم دیکھتے ہیں, اس کا ماضی ہے رضیہ, کیا ہوگا رضیہ. وہاں ترازو کا لفظ فعل مضارع ہے, اس سے ہمیں بات نہیں کرنا. یہاں فعل ماضی کیا بنے گا اس کا, یا آپ بعد میں سمجھ پاؤ گے, چونکہ میں ابھی سمجھ رہا ہوں اس لیے نکال رہا ہوں فٹافٹ, آپ نہیں نکال رہے, اس کا اصل فعل ماضی میں نکال رہا ہوں. تو رضیہ, اب رضیہ کا ترازو ان تینوں میں سے کون رہے گا, سیکنڈ مل رہا ہے, سیکنڈ بنا. یہ دیکھو ترازو مل گیا ہمیں, 2 ترازو مل گئے قرآنی سے. اب آگے بولو 2-4 پیج اور. اس کا بہت کم استعمال ہوتا ہے, اس کا بہت زیادہ ہوتا ہے, سب سے زیادہ اس کا ہے, پھر اس کا ہے, پھر اس کا بہت کم ہے, مشکل سے اس کا ملتا ہے. ٹھیک ہے, رضیہ کا میننگ خوش, ہاں خوش ہونا, رضی اللہ ہے نا, کہتے ہیں والدین کی رضا رب کی رضا ہے نا, ماں باپ راضی ہوں تو اللہ راضی ہوتا ہے. تو راضی کا لفظ استعمال کرتے ہیں نا, یہ ہے رضی. جی وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا. سورہ فجر کھولو, سورہ سورہ فجر, سورۃ الفجر, سورۃ الفجر جاؤ 30ویں پارے میں, سورۃ الفجر. سورۃ الفجر کھولے آپ نے, اب اور کھولے, 1 پیج اور کھولے. ٹھیک ہے, اب آگے سے پڑھو آپ. کلا بل, یہاں سے پڑھو, یہاں سے کلا بل لا تکرمون الیتیم. بس رک جاؤ. تکرمو کیا لفظ ہے, ٹھیک ہے. اب تکرمو اصل میں کیا ہے, کرما, یہ اصل ہے کرما. یہ لفظ آ رہا ہے بالکل قرآن میں مل رہا ہے. اگر اس کا ماضی نکالو کیا نکالے گا, یہ سب سے یہ نہیں فولا. ہاں اس سے مل رہا ہے, وہی تو میں بتا رہا ہوں, لیکن قرآن میں اس کا استعمال ہوا ہے. ٹھیک ہے, مطلب اس میں کام ساکن ہے, نہیں وہ تو مضارع کے اعتبار سے ہے, وہ تو ہم ماضی نکالیں اس کا ماضی کیا نکلے گا, کاف را میم. تا تو مضارع کی علامت ہے, نون تو جمع کے اعتبار سے ہے, اور لا تو نافیہ کے اعتبار سے. اصل اس کا کرما, یہ تو ہمیں نکالنا پڑے گا نا قرآن سے. قرآن میں وہ چیزیں نہیں ملیں گی نا, ہمیں سمجھنا پڑے گا ماضی ہے تو اس کا مضارع کیا بنے گا, اس کا امر کیا بنے گا. اس لیے تو ہم گردان پڑھ رہے ہیں, اس لیے تو سیکھے باز پڑھ رہے ہیں, ترجمہ یہیں سے پہچانے, ترجمہ چینج ہو جائے. لیکن اب دیکھیے, تو قرآن میں آپ پڑھو گے تو یہ تینوں ترازو. اب قرآن میں آپ کو کوئی ایسا نہیں ملے گا کہ فعل ماضی ہو اور اس ترازو سے الگ ہو, ایسا ہے ہی نہیں پورے قرآن میں. پورے قرآن میں ایک بھی مثال ایسی آپ پیش ہی نہیں کر سکتے, نہ قرآن میں, نہ عربی میں, نہ دنیا کی کسی لغت میں, کیونکہ یہ ترازو ہے.
یا تو عین کو زبر ہوگا یا تو عین کو زیر زیر ہوگا یا تو عین کو پیش۔ یہی 3 ترازو ہیں فعل ماضی کے، جو بھی فعل ماضی کا ورڈ ہوگا آپ کو انہی ترازو پہ رکھنا ہوگا۔ اگر اس ترازو پہ آ رہے ہیں بالکل صحیح ہے، اگر اس کے ترازو پہ نہیں آ رہے ہیں تو اس کا مطلب وہ فعل ماضی نہیں، کچھ اور ہی ہے، کچھ اور ہی۔ سمجھ بات آ رہی ہے کہ یہ کنفرم کر لیں اپنے دماغ میں بیٹھا۔ اب آپ کو کرنا کیا ہے، ایک گردان آپ کو فعل ماضی فعلہ کا آپ نے لکھ لیا ہے، کل آپ کو کیا کرنا ہے، کل آپ کو سمیا کی گردان لکھنا ہے۔ 14 گردانیں۔ سمیا کا مطلب سننا، سمیا مطلب سننا، ٹھیک ہے۔ سمیا کا لغوی معنی کیا ہے؟ اب آپ کو اس ایک مرد نے سنا، ان 2 مردوں نے سنا، ان سب مردوں نے سنا، اس اعتبار سے آپ کو پورا ترجمہ کرنا ہے، اس اعتبار سے آپ کو پورا ترجمہ کرنا ہے۔ لیکن میں نے یہاں سننے کا کرو مطلب بزرگ، عزت بزرگ، ایک آدمی، وہ ایک آدمی بزرگ ہوا، وہ 2 آدمی بزرگ ہوئے، وہ 3 آدمی بزرگ ہوئے، 2 بزرگ ہوا، اس طرح کرو مطلب بزرگ ہونا، بزرگ، ٹھیک ہے۔ تو ایک تو کرما کی 14 گردانیں، ایک سمیا کی، اور ایک آپ نے ضربہ کی تو لکھ ہی لیا تھا۔ سمیا کا معنی سننا، سننا۔ وہی پتا نا؟ یہ جو کروما ہے تو ان کی جو میننگ کیا ہوں گے، سیو کی میننگ؟ وہی تو بتا رہا ہوں میں، کرو مطلب بزرگ ہونا، بزرگ ہے۔ کروما ایک آدمی وہ ایک مرد بزرگ ہوا، وہ 2 مرد بزرگ ہوئے، وہ سب مرد بزرگ ہوئے، وہ ایک عورت بزرگ پیٹرن چینج چلے گا، وہ ورڈ ٹھیک ہے نا۔ ورب تو بس ورب چینج نہیں ہوتی ہے۔ اور عورتوں کے لیے تو وہ وہ ایک عورت بزرگ ہوئی، ہوا ہوئی، مذکر مؤنث میں وہ فرق ہے؟ 2 عورتیں ٹھیک ہے، بزرگ ٹھیک ہے۔ ہوئی، وہ سب سمجھ گئے نا؟ اسی اعتبار سے، اسی اعتبار سے۔ تو یہ گردان ہے۔ تو اب آپ کی سمجھ میں اتنی بات کلیئر ہو گئی کہ فعل ماضی مثبت کی جو گردان ہے، یہ 3 وزن اس کے آتے ہیں، 3 ترازو اس کے بنتے ہیں۔ ایک ترازو عین کے فتح کے ساتھ، ایک عین کے کسرہ کے ساتھ، ایک عین کے ضمہ کے ساتھ۔ تینوں کی مثال موجود ہے پورے قرآن میں، کہیں بھی دیکھیں گے یہی مثال آپ کو ملے گی، یا تو عین کے فتح کے ساتھ جیسے ضربہ نصرہ ہے، یا تو عین کے کسرہ کے ساتھ جیسے سمیا ہے، یا عین ضمہ کے ساتھ جیسے کروما ہے۔ اب تینوں کی گردان، تینوں کے معنی لکھ کر کے آپ کو لانا تاکہ دماغ میں اچھی طریقے سے بیٹھ جائے۔ آپ جتنی پریکٹس اس کی کر لیں گے اتنا دماغ میں بیٹھ جائے گا اور بھولے گا کبھی نہیں۔ اور نحو صرف وہ چیز ہے کہ آپ رٹنے سے کبھی نہیں سمجھ پائیں گے۔ نحو صرف کے لیے تب بھی رٹنے کی ضرورت پڑ جاتی ہے کیونکہ گردانیں رٹنی پڑتی ہیں، لیکن نحو کے لیے تو دماغ کی پوری ضرورت پڑتی ہے کہ نحو کو دماغ میں بیٹھانا، سمجھنا۔ جیسے میتھمیٹک ہے، میتھ کو اگر آپ رٹو گے تو کب تک رٹتے ہو؟ کچھ نہیں سمجھ میں آئے گا، ٹھیک ہے۔ سمجھ لو گے، اصول سمجھ لو گے، رول سمجھ لو گے تو فٹافٹ میتھ کرتے چلے جاؤ۔ ایسے ہی یہ نحو صرف، ٹھیک ہے۔ صرف کے لیے تو تھوڑی محنت کرنی پڑتی ہے، ٹھیک ہے، تھوڑا، لیکن نحو کے لیے ابھی ہم نحو نہیں پڑھے، ابھی صرف پڑھ رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے سمجھنے کے بعد انشاءاللہ پھر نحو بھی ہم شروع کریں گے۔ تو یہ چیز آپ ذہن میں اچھی طریقے سے بیٹھائیں۔ اب اس میں کوئی سوال جواب آپ کے رہ گیا، کوئی کنفیوژن رہ گیا تو وہ پوچھیں آپ۔ آپ نے کہا 3 کی، ایک سمیا اور کروما، تیسرا ایک کل دیا تھا ضربہ، یہ تو ہو گیا، یہ پہلا ہو گیا۔ اچھا، اگر اس کا نہیں لکھا آپ نے نہیں، تو یہ ضربہ کا، ٹھیک۔ تو یہ ضربہ کا بھی لکھ کے ہے۔ یہ پہلا ترازو، یہ دوسرا ترازو، یہ تیسرا ترازو۔ موسیٰ اس کے معنی میں لکھنا ہے؟ ہاں معنی لکھیں گے تبھی تو غلطی صحیح جو ہوگا، جو غلط صحیح آپ کریں گے کہ یہاں غلطی ہو رہی ہے، یہاں صحیح ہو رہا ہے، تب تو معاملہ سمجھ میں آئے گا، تبھی تو آپ سمجھ پائیں گے اچھی طریقے سے۔ اور سمجھنے کا یہی طریقہ ہے۔ یہ فعل ماضی چل رہا ہے ابھی تک؟ جی، ابھی فعل ماضی مثبت معروف، فعل ماضی کس میں بتائیں نا، ماضی میں منفی بھی ہے، مثبت بھی ہے، ٹھیک ہے، معروف، معجون، ہاں، امر، معروف بھی ہے، مجہول بھی ہے، نہیں، ساری باتیں ہیں نا، نہیں بھی ہے، ساری چیزیں۔ ابھی ہم فعل ماضی مثبت معروف پڑھ رہے ہیں، ٹھیک ہے، صرف ایک ہی بات کو سمجھ لیں، پھر انشاءاللہ آگے چل کے مجہول بھی پڑھیں گے، پھر ہم نہیں بھی پڑھیں گے، یہ ساری چیزیں بحثائی کی ایک ایک کر کے۔ جب ایک چیز آپ سمجھ لیں گے، کوئی بھی ایک چیز ہوتا ہے جب آپ سمجھ لیتے ہیں نا تو دوسری چیز سمجھنا بالکل ایزی۔ شروعات میں مشکل ہوتے ہیں، کوئی بھی چیز آپ پڑھتے ہیں، جب شروع میں کوئی چیز آپ پڑھتے ہیں تب مشکل، اور جیسے آپ اس کو سمجھنا شروع کر دیتے ہیں پھر آپ کے لیے وہ چیز مشکل رہی نہیں، بالکل وہ چیز ایزی ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ اسی پیٹرن پہ آپ کو رکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ وآخر دعوانا الحمد